रहीम जनाब कुर्बान का जी आस्थान आलिया डोडा शरीफ जेर इंतज़ाम अल कासम ट्रस्ट दे हो रही ने। इस दफ़ा साढ़े को इस वक्त तक जी फिगर है कुल 104 जानवर साढ़े को 7 हिस्से वाले आ गए ने। अल्लाह पाक तमाम पीर भाई अकीदतमंदां नूं बरकतां अता फरमाए और उन्होंने घर माल दे विच परेशानियां मौला करीम दूर फरमाए। जितने भी साथी साढ़े दिन ब दिन साढ़े जानवर जोड़े ने इजाफा ही हो रहा है। पिछले साल साढ़े को 94 जानवर आए सन और इस साल इस वक्त की फिगर जी है 104 जानवर हो गए हैं। इस तमाम बुजुर्गों ने डोडा शरीफ की तवज्जो का हिस्सा है। अल्लाह पाक कबूल फरमाए तमाम साथी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल व एहसान से आस्थाना आलिया कालिया कासिम डोडा शरीफ अल कासिम ट्रस्ट के ज़रिए तमाम होने वाले कुर्बानी के सिलसिले के अंदर हम हाजिर हैं। तो मोहतरम अलहाज अल-हाफिज़ नूरुद्दीन जमील साहिब बेडफोर्ड से उनकी वसातत से तकरीबन 91 कुर्बानियों के अंदर हिस्से डाले गए हैं, जिनके नाम कुछ इस तरह हैं: इलियास हबीब साहिब, सरबत इलियास साहिबा, अखलाक हबीब साहिब, अरमान हबीब साहिब, सफ़ा हबीब साहिबा, अस्मा अखलाक साहिबा, अल्ताफ़ हुसैन साहिब, बिल्किस हुसैन साहिब, समीर हुसैन साहिब, सुहेल हुसैन साहिब, फ़ाइज़ा नदीम साहिबा, शुमैला हसीन साहिबा, मुदस्सर इकबाल साहिब, शाहिद हुसैन साहिब, उमैर हुसैन साहिब, सबीहा हुसैन साहिबा। शाहिद हुसैन की तरफ से वालिदा मरहुमा नसीम अख्तर और हाजी बाग हुसैन मरहूम के सवाब के लिए उनकी फ़ैमिली की तरफ से कुर्बानी की जा रही है। मोहम्मद अहमद जमील की तरफ से नानी मिठा बीबी मरहुमा, अतीकुर रहमान की तरफ से नाना हाजी मोहम्मद रमज़ान मरहूम, हाफिज़ नूरुद्दीन जमील कादिर साहब अपनी तरफ से, खालिदा परवीन साहिबा। ये सारे हजरात जो हैं बेडफोर्ड से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। मोहम्मद अहमद जमील साहिब, ज़ारा राजा साहिबा, मोहम्मद आमिर जमील साहिब, आयशा नूर साहिबा, अतीकुर रहमान साहिब, राबिया जमील साहिबा, हाजी नूर इलाही कादरी साहिब, बुशरा परवीन साहिबा, अलहाज राजा मोहम्मद ताज साहिब, मोहम्मद फ़ारूक वल्द अब्दुल्ला मरहूम, शहनाज अख्तर साहिबा, फ़ाइज़ा फ़ारूक साहिबा, नहीमा फ़ारूक साहिबा, हसीबा फ़ारूक साहिबा, नूर फ़ारूक साहिबा, मदीहा फ़ारूक साहिबा, जमीला सरवर साहिबा। हाजी गुलाम सरवर की फ़ैमिली की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में कुर्बानी पेश की गई। ताहिर रशीद साहिब, रिजवाना रशीद साहिबा, ताहिर रशीद साहिब की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर कुर्बानी। जमील अरशद साहिब, नसीम अख्तर साहिबा, बीबी शकीला साहिबा, मोहम्मद शुएब सत्तार साहिब, खालिदा अदीब सत्तार साहिबा। अब्दुल अज़ीज़ की तरफ से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर कुर्बानी पेश की गई। अब्दुल अज़ीज़ वल्द मोहम्मद शरीफ साहिब, राज बीबी बिनत मोहम्मद शरीफ मरहूम, मोहम्मद रफ़ीक बिन हाजी देवान अली मरहूम, परवीन अख्तर साहिबा बिनत मोहम्मद हुसैन मरहूम, नसरीन अख्तर साहिबा बिनत मोहम्मद हुसैन मरहूम, शबनम रफ़ीक साहिबा बिनत मोहम्मद रफ़ीक, मोहम्मद यासीन बिन मोहम्मद हुसैन मरहूम, नसीम अख्तर साहिबा बिन फ़ज़ल हुसैन। मोहम्मद फ़ारूक की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में कुर्बानी पेश की गई। ये नाटीगम से हैं। ये 5 कुर्बानियाँ नाटीगम से। मोहम्मद फ़ारूक बिन बरकत अली साहिब, ये भी नाटीगम से। ताज़ीम अख्तर बिनत मोहम्मद हुसैन साहिब, नफीसा फ़ारूक बिनत मोहम्मद फ़ारूक साहिब, आनसा फ़ारूक बिनत मोहम्मद फ़ारूक साहिब, ये भी नाटीगम से। आगे फिर बेडफोर्ड से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं: सिकंदर हुसैन बिन करामत हुसैन साहिब, नादिरा हुसैन साहिबा बिनत मोहम्मद नियाज़ डार, नादिया हुसैन साहिबा बिन सिकंदर हुसैन, इमरान हुसैन साहिब बिन सिकंदर हुसैन, सोनिया हुसैन साहिबा बिन सिकंदर हुसैन, साकिब हुसैन साहिब बिन सिकंदर हुसैन, सबा मुनीर ज़ौजा इमरान हुसैन, मोहम्मद नदीम डार बिन मोहम्मद नियाज़ डार, नाज़मीन अख्तर साहिबा ज़ौजा मोहम्मद नदीम डार। ये सारे अहबाब जो है बेडफोर्ड से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। कुर्बानियाँ पेश की गई हैं जनाब नूरुद्दीन जमील साहिब की तरफ से। अस्मा अतीक साहिबा बिनत अतीक ख़ान, आलिया डार साहिबा बिनत मोहम्मद नियाज़ डार, मोहम्मद नबी डार साहिब बिन मोहम्मद नियाज़ डार, साइमा डार साहिबा बिनत मोहम्मद रफ़ीक, मोहम्मद नबीर डार की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में कुर्बानी पेश की गई। रिफ़त चौधरी साहिबा, ग़ुलाम मुर्तज़ा राजा साहिबा, आमिर राजा साहिबा, ज़ुल्कुरनैन राजा साहिब, हलीमा राजा साहिबा, फ़रह राजा साहिबा, अनीसा राजा साहिबा, नसरीन बेगम साहिबा ज़ौजा सूफ़ी मोहम्मद अमीन साहिब,
حاجی محمد جہانگیر صفدر صاحب، عزیز صفدر صاحب، محبت علی صاحب، زین علی صاحب، خالدہ پروین صاحبہ زوجہ حاجی ریاست علی، سدرہ مسعود صاحبہ، سائرہ جبین علی صاحبہ بنت حاجی ریاست علی. یہ 91 قربانیاں جناب الحاج الحافظ نور الدین جمیل صاحب کی طرف سے پیش کی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام احباب کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور بزرگان ڈوڈا شریف کے درجات کو بلندی عطا فرمائے، بزرگوں کے فیوز و برکات عام فرمائے. اللہ تعالیٰ ان تمام احباب کے گھر کے اندر برکتیں پیدا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت اسی اجتماعی قربان گاہ آستان عالیہ ڈوڈا شریف زیر انتظام القاسم ٹرسٹ سے موجود ہاں، جہدے 18 قربانیاں حاجی عطا علی صاحب کی وساطت نال ساڈے کول آئیاں نے، جنہاں دی تفصیل اس طرح ہے. حاجی رحمت خان صاحب، عنایت بیگم، سبحان بیگم، لائبہ بی بی، غلام آسیہ، عبدالجبار احمد، زلیخا حسین. حاجی رحمت صاحب کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سہیل حسین. حاجی عطا علی کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمیلہ عبدالستار. شعیب رحمت کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. مہر النساء حاجی محمد اقبال، حاجی عطا علی، شبنم بی بی، مسرت بی بی. اس طرح یہ 18 حصے نے ڈربی شہر کو. اس تو اگے ذوالفقار صاحب نے جڑے حاجی مہندی خان صاحب کے صاحبزادے نے پیٹر برو تو، انہوں نے محمد عمر، محمد عثمان، ختیجہ علی، زینب علی، نسیم اختر، طاہرہ بی، اظہر حسین، غزالہ بی اور حسنین علی اور مہندی خان صاحب کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور محمد علی صاحب نے کراچی تو، انہوں نے 7 حصے اپنی طرفوں بھیجوائے نے، جنہیں تفصیل اس طرح ہے. محمد علی صاحب کراچی والے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی، تے محمد علی صاحب نے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محمد علی صاحب نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرفوں قربانی پیش کی ہے. اس طرح محمد علی صاحب نے ہی پیر حیدر شاہ صاحب دی اور عائشہ بی بی، بشرا بی بی اور حسنین علی. حسنین علی جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 143 قربانیاں حاجی محمد اقبال صاحب کی وساطت نال آئیاں نے سانوں انگلینڈ تو، جنہاں دی تفصیل اس طرح ہوئے کہ پیٹر برو تو حاجی سوار خان صاحب. حاجی سوار خان صاحب نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی واسطے سیف علی صاحب، انور بی، سپال بی، مصعب بی، شاہ بیگم، علی اصغر کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. علی اصغر صاحب نے اپنے والد صاحب حاجی غلام دین صاحب کے واسطے فرزند بیگم، رضیہ بیگم، امجد علی اور سونیا امجد. اسجد علی، ماریہ اصغر اور صوبیہ اصغر. یہ تمام ساتھی پیٹر برو تو رہنے والے نے. یہ اگے پھر آ کے غزالہ بھی، انصر، غلام حسین، غلام حسین اور امرین اور ناظم امرین، یہ دونوں بیڈ فورڈ تو، اور ناظم حسین پھر پیٹر برو تو. ناظم حسین کے والد صاحب کی طرف سے، والدہ ناظم حسین کی طرف سے، بیگم ناظم حسین کی طرف سے، کاظم خان، نادیہ اقبال، زینب خانم، فریاد علی، رشیدہ بیگم، عاطف علی، صبا علی، نانا صاحب فریاد علی صاحب دے، نانی صاحبہ فریاد علی صاحب دی. فریاد علی صاحب کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، شادیہ پروین. یہ سارے ساتھی پیٹر بروتو نے. شادیہ پروین کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سجاد محمود، اسما محمود، ذیشان محمود، سفیان محمود، فرزان بیگم اور شمیم اختر، اسماعیل نذیر، ربینہ نذیر، فوزیہ بیگم، فیضان شبیر، عقیبہ شبیر، رمشہ شبیر، سائرہ شبیر. فوزیہ بی بی کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، زینت بی بی، وقاص مجید، وقار مجید اور غفار مجید. یہ سارے ساتھی جڑے نے پیٹر بروتو نے. انیسہ مجید، سکینہ بی بی، شہناز اختر، محمد امین، انیکا امین، محمد شفیق امین، مریم شفیق، طارق محمود، ارشاد احمد، اقبال بیگم، فائزہ بی بی، فضل داد، وقاص طارق، وقار طارق، اسرار طارق، تبسم ابرار طارق،
صفیہ امین، اسرار وقاص، تعظیم اختر، محمد ظفر، نادیہ بی بی، تعظیم کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، تعظیم کی طرف سے غوث جناب غوث پاک والد محمد غوث، طاہرہ بی بیڈ فورڈ تو آئی ہے جی، طاہرہ بی ہارون، خضر افشاں، بابا سواری، سید بی بی اور سائرہ بی، حاجی محمد اقبال صاحب دی اپنی، حاجی محمد اقبال صاحب کی طرف سے نبی پاک، یہ سارے بیڈ فورڈ تو میں بول رہا جی۔ حاجی محمد اقبال صاحب دے والد صاحب، حاجی محمد اقبال صاحب دی والدہ صاحبہ، دادا جان اور دادی جان، منیر بیگم، حاجی صاحب دی بیگم صاحبہ، یہ سب بیڈ فورڈ تو نے۔ عاطف، کاشف، حاجی محمد اقبال صاحب دی پھیرے، حاجی محمد اقبال صاحب دی دوسری، اس تو بعد اگے آ جائے اولڈم شہر جڑا وے، اتوں عبد الرحمان صاحب والد شاہ محمد، نسرین اختر زوجہ عبد الرحمان، شہزاد رحمان، حافظ عابد رحمان، حافظ واجد رحمان، زرکا رحمان، فرد رحمان اور بشرا رحمان، یہ سارے اولڈم تو نے۔ اس تو اگے احمد یونس، شاہدہ اقبال اور نبیل اختر، غلام حسین پیٹر برو تو، روبینہ کوثر، شمس علی راجہ اور کرمل علی راجہ، یہ بھی پیٹر برو تو، پیر محی الدین صدیقی صاحب پیٹر برو تو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، محال بیگم، علینا خان، حاجی نذیر، خورشید بی بی، عائشہ بی بی، یہ سب پیٹر برو تو جناب۔ عائشہ بی بی کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ بی بی کی طرف سے پیر حیدر شاہ صاحب دی، تسلیم اختر، پرویز اقبال، رضوان اقبال، پرویز خادم، فردوس کوثر، انم، آدم، محمد، یہ سب جناب انم اور آدم اور محمد صدیق بیڈ فورڈ کو نے۔ رشیدہ بی بیڈ فورڈ، رشیدہ بی کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیڈ فورڈ، سائمہ اقبال بیڈ فورڈ، عمران، نادیہ، قاسم، عاطف فاروق، اقرا فاروق، مائرہ، یہ بیڈ فورڈ تو، ظہیر پیٹر برو، فشن پیٹر برو، طاہرہ حسین صاحبہ پیٹر برو، اور ایک آگی حاجی اقبال صاحب نے گراں دیے رٹھوا محمد علی تو، محمد آصف صاحب نے ہونی لکھائی ہے ایک، یہ بھی رٹھوا محمد علی تو۔ اس طرح کر کے جناب ساڑی حاجی اقبال صاحب دی ریفرنس سے 144 قربانی دے حصے جڑے نے وہ سارے کو موصول ہو گئے نے۔ ساری دعا ہے کہ حاجی صاحب، اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، انہوں نے بڑی محنت کر کے ان سارے شہراں دے پھر کے انیاں قربانیاں کیتیاں نے اور سب تو ٹاپ کیتا ہے۔ الرحمن الرحیم، حاجی محمد فاضل صاحب جڑے ڈربی شہر چندے نے، انہوں نے 45 قربانیاں اپنی وساطت کی طرف، انہوں کی وساطت نال ساڈے کول پہنچیاں نے، جنہ کی تفصیل اس طرح ہوئی۔ محمد وقاص، منشا خان، حضرات بی بی امجد حسین، محمد نقیب کی طرف سے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ، محمد نقیب کی طرف سے نبی پاک، محمد نقیب، رابعہ الہی، حبیب رفیق، زبیدہ بیگم، گل نواز، خورشید بی بی، خیام حسین، بانو خان، فرزند بی بی، مسرت بی بی، حاجی فاضل صاحب کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سمیرہ بی بی شمرید، فاطمہ بی بی، محمد فاضل، شبنم کوثر، محمد ظہیر خان، نگینہ خان، قمر خان، رائلہ خان، انور جان، حمزہ اقبال، فتح بیگم، عاطف محمود، عالم محمود، تعظیم بی بی، فضل بیگم، حاجی محمد لطیف، محمود، زاہدہ بی بی، فرزند بی بی، محمد عبد المالک، زبیدہ بی بی، سما فاضل، عائشہ احمد، اشتیاق میٹ۔ اس سال ساڈے کولے 104 جانور قربان گاہ تے پہنچے ہے، جنہاں وچوں حاجی محمد اقبال صاحب دی وساطت نال حافظ الحاج نور الدین جمیل صاحب، حاجی محمد اختر صاحب، حاجی محمد فاضل صاحب، حاجی محمد اکرم صاحب اور حاجی مہدی خان صاحب محروم دے صاحبزادے ذوالفقار صاحب دی طرفوں، اس طرح کر کے 104 جانور جڑے سانوں باہروں وصول ہو گئے نے۔ تمام پیر بھائیاں دا اور عقیدت منداں دا شکریہ ادا کرنے ہاں جڑے ہر سال دی طرح ساڈے نال تعاون کردے نے اور اسی یہ گوشت جڑا وے غریب لوکاں 'چ تقسیم کرنے ہاں۔
ਔਰ तमाम ਸਾਥੀਆਂ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮਜ਼ੀਦ ਅੱਗੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇਹਦੇ ਸਿਸਟਮ 'ਚ ਆਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੋ ਹੁਣ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੋ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ तमाम ਪੀਰ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਔਰ ਕੀਰਤਮੰਦਾਂ ਦਾ। ਫਜ਼ਲ ਹੁਸੈਨ, ਉਨਜ਼ਾ ਹਮੀਦ, ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਹਮੀਦ, ਇਹ तमाम ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਹਾਜੀ ਫਾਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ अपना ज़ाहिदा गफूर, इसान हमीद, निशा हमीद, तज़ीम इम्तियाज़, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मंजूर बेगम, मंजूर हुसैन, शाजिया कौसर, औरंगज़ेब, अब्दुल क़य्यूम और रुबीना कौसर। ये डर भी शहर तूने जी। लो जी रहमानिर्रहीम। आस्थाना आलिया कादरिया कासमिया डोडा शरीफ अलकासिम ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम कुर्बानगाह के अंदर इस वक्त हम मौजूद हैं। हाजी मोहम्मद अख्तर साहिब, इनकी वसातत से 35 कुर्बानियाँ पेश की गई हैं। वालसन से जिनका ताल्लुक़ है तो वो अहबाब जिनकी तफसील कुछ इस तरह है। रिजवाना बीबी, मेहदी खान, साजिदा बीबी, दुख्तर हाजी अख्तर। शहरयार मतलूब, शाह नवाज़, वालदा मरहूमा नसीम अख्तर, दुख्तर हाजी नज़ीर हुसैन, हाजी मोहम्मद अख्तर। रिजवाना बीबी की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह के अंदर कुर्बानी पेश की गई। ज़ौजा मोहम्मद रफ़ीक फिंगर, वालिद ग़ुलाम बीबी, कादिर बख्श, दादा जान हाजी मोहम्मद अख्तर, ग़ुलाम बीबी, वालिदा हाजी मोहम्मद अख्तर, शाह मोहम्मद, वालिद हाजी मोहम्मद अख्तर, फ़जीलत बीबी, ज़ौजा हाजी मोहम्मद अख्तर और हाजी मोहम्मद अख्तर की तरफ से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में कुर्बानी का हिस्सा पेश किया गया। आबदा बीबी, सिराज अली, मोहम्मद रियाज, रशीद बेगम, हाजी रहमत खां, साजिदा बीबी, हाजी सदाकत अली, रिफ़त महमूद, नसीम अख्तर, ज़ौजा मेहदी खां, शफ़ाक़त अली, मोहम्मद रफ़ीक किंगर, वाहिद अली, तैमूर, नवासा हाजी अख्तर, माजिद सिद्दीक़, ताज़ीम अख्तर, अली असगर बेगम व मोहम्मद रफ़ीक की तरफ से हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर कुर्बानी। शहनाज बीबी, नज़ीर बेगम। ये कुल 35 कुर्बानियों के हिस्से अल्लाह तबारक व तआला हाजी मोहम्मद अख्तर साहब के घर के अंदर और तमाम अहबाब जिन्होंने हिस्सा डाला है इन तमाम को बरकतें अता फ़रमाए और कुर्बानियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। शुक्रिया जी। ऐसा आफत सरमद साहब ने 2 कुर्बानियाँ भेजी हैं, 1 कुर्बानी भेजी है और 2 बेटे वास्ते 2 हिस्से और 1 बेटी का हकीके वास्ते भी इस दफ़ा उन्होंने भी ये शमूलियत की थी है। और महमूद साहब ने इन्होंने 7 हिस्से अपनी तरफों कुर्बानी के भेजे ने। हाजी मोहम्मद अकरम साहब 6 और बशीर साहब ने 10। ये तमाम साथी जोड़े ने साढ़े यूके के रहने वाले ने जोड़े साढ़ा तावन कर रहे हैं। बहुत बहुत मेहरबानी तमाम पीर भाइयों का अकीदतमंदां दा। रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के फजल व एहसान से आस्थाना आलिया कादरिया कासमिया डोडा शरीफ गुजरात अल कासिम ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम मरकज़ी कुर्बानगाह के अंदर हम सब की हाज़िरी है इस वक्त। और अल्लाह तबारक व तआला बुज़ुर्गान डोडा शरीफ के दर्जात को बुलंदी अता फ़रमाए। बुज़ुर्गों के फ़ैज़ व बरक़ात से अल्हम्दुलिल्लाह इस साल 104 जानवर जो हैं वो कुर्बानी के लिए पेश किए गए हैं। और मुख्तलिफ़ ममालिक से साहब हाजी अख्तर साहिब और दीगर अहबाब ने अपनी और दीगर दोस्तों की जो अक़ीदतमंद हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, उनका हिस्सा यहाँ पर डाला है। अल्लाह तबारक व तआला बुज़ुर्गान डोडा शरीफ के दर्जात को बुलंदी अता फ़रमाए। और जितने अहबाब ने अपना और दीगर अहबाब का हिस्सा यहाँ पर भेजा है, जो गुरबा और मसाकीन के अंदर जो है वो गोश्त उनका तकसीम किया जाएगा, इससे भी उनको बरक़ात मिलेंगी। अल्लाह तबारक व तआला उनके घरों के अंदर, माल के अंदर, जान के अंदर और बरकतें पैदा फ़रमाए और बुज़ुर्गों के दर्जात को बुलंदी अता फ़रमाए और उनको बुज़ुर्गों के फ़ैज़ व बरक़ात और आम फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। ईद कुर्बान को सही मानों के अंदर अल्लाह की इबादत के अंदर गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन बिजाहि नबील अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार व क़ीना अज़ाबल क़ब्रि व क़ीना अज़ाबल हश्रि व क़ीना अज़ाबल मीज़ान। रब्बि जअलनी मुक़ीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अमालिकुम मौला हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े जिन जिन अहबाब ने कुर्बानी के अंदर हिस्सा डाला है, जिनकी वसातत से हिस्सा डाला गया है,
اے رب کائنات جو فوج شدگان کی طرف سے حصہ ڈالا گیا ہے بالخصوص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کیے گئے تمام حصوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تمام احباب کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ عز و جل اس قربانیوں کو ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے جتنے بھی احباب اپنے عقیدت مان بزرگان ڈوڈا شریف کے بزرگوں کے آستانے کو یاد رکھتے ہیں، اے مالک و مولا ان کے گھر کے اندر، رزق کے اندر، مال کے اندر، جان کے اندر، اولاد کے اندر برکتیں پیدا فرما، رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، حرام کے لقمے سے بھی محفوظ فرما۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہم سب کو تیری عبادت کے اندر وقت گزارنے کی توفیق عطا فرما، نماز پنج گانہ کی پابندی نصیب فرما۔ اے مالک و مولا جتنے مسلمانوں نے جس انداز کے ساتھ اے مالک و مولا حصہ ڈالا ہے، ان کی جو جائز تمنائیں ہیں، جو گھروں کے اندر کوئی بیمار ہے اس کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بزرگوں کے فیض و برکات کو اور بھی زیادہ عام فرما، بزرگوں کے مشن کو اے مالک و مولا ہم سب کو مل کر آگے پایا تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے والدین کی، اساتذہ کرام کی، پیر و مرشد کی، پوری امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ فرما بزرگوں کے درجات کو بلندی عطا فرما، بالخصوص ہمارے مولا جن کی دعائیں ملک پاکستان کے اندر، ملک پاکستان سے باہر اپنی یا عزیز و اقارب کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر بزرگان ڈوڈا شریف کی طرف سے قربانی کے اندر حصے ڈالیں، اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ ہماری کو مولا تمام تر پریشانیوں سے دور فرما، ان کے گھروں کے اندر، رزق کے اندر، مال کے اندر، جان کے اندر، اولاد کے اندر برکتیں پیدا فرما، رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، حرام کے لقمے سے بھی محفوظ فرما، تمام تر امت مسلمہ کی قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم برحمتک یا